ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم رب زدني علما محترم صدر اجلاس ناظم جلسہ معزز و محترم سامعین کرام اسٹیج پر تشریف رکھے ہوئے معزز و محترم علماء کرام نوجوان ساتھیوں بزرگوں پردے کی آڑ میں بیٹھی ہوئی میری پیاری اسلامی خواتین ماں اور بہنوں خطبہ مسنونہ کے درمیان سورة الاحزاب کی ایک چھوٹی سی آیت کریمہ آپ حضرات کے درمیان تلاوت کی گئی ہے اس مناسبت کے آج کے اس اجلاس عام بعنوان خطبات انسانیت کے اندر میرا موضوع خطاب ہے اسلام میں عورتوں کا مقام و مرتبہ رب العالمین سے دعا ہے کہ پروردگار مجھے قرآن و حدیث کی روشنی میں صحیح طریقے سے بیان کرنے بعدہو آپ تمام سامعین کرام کو اس پر پوری پوری عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے آمین یا رب العالمین رب العالمین سے یہ بھی دعا ہے کہ پروردگار ہم اور آپ اس اجلاس کے اندر دور دراز سے تشریف لائے ہیں ہماری اور آپ کی اس حاضری کو قبول فرمائے اور شرف قبولیت سے نوازے آمین یا رب العالمین محترم حضرات میں اپنے گفتگو کا آغاز اقبال علیہ الرحمہ کے اس شعر سے کرنا چاہتا ہوں
کہ وجود سنس ہے تصویر کائنات میں رنگ وجود سنس ہے تصویر کائنات میں رنگ اسی کے ساز سے ہے زندگی کا سوز درون اقبال علیہ الرحمہ اس شعر کے اندر فرماتے ہیں کہ دنیا میں اگر عورت نہ ہوتی تو دنیا کیسی ہوتی یہ بڑی عجیب بات کہی ہے کہ اگر دنیا میں عورت نہ ہوتی دنیا بے رونق ہوتی بے نور ہوتی دنیا میں رنگ نہیں ہوتا دنیا کی تصویر جو ہے وہ بلیک اینڈ وائٹ ہے یعنی کالا اور سفید ہے اسلام میں عورت کو کیا مقام دیا ہے آئیے ذرا کتاب و سنت کی روشنی میں چند منٹ جو آپ کے سامنے گفتگو کی جائے گی ہم اور آپ دیکھتے چلیے کہ اگر عورت ایک بیٹی کی شکل میں ہے تو اس کا کیا مقام رب نے دیا ہے نبی اکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا دیا ہے کہ جس کی پرورش پر اللہ رب العالمین نے بیٹی کے ماں باپ کو جنت کی بشارت سنائی ہے اور یہی نہیں بلکہ بیٹی کی پیدائش پر جنت کا پروانہ آتا ہے میرے بھائیو دوستو وہ حدیث سنیے بخاری شریف کی روایت ہے اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہے کہ من ابتلیا من هذه البنات بشيء فأحسن إليهن كن له سترا من النار نبی اکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پروردگار نے جس شخص کو بیٹی کی دولت سے نوازا ہے بیٹی دے کر کے آزماتا ہے بیٹی دے کر کے امتحان لیتا ہے اگر اس امتحان کے اندر پاس ہو جاتا ہے کھڑا اتر جاتا ہے نبی محترم نے فرمایا کہ کن لہ سترا من النار وہ بیٹی اپنے ماں باپ کو جہنم سے بچائیں گی اللہ اکبر یہ حدیث پاک اس بات کی دلیل ہے کہ بیٹی جو ہے جب آتی ہے تو جنت کا پروانہ لے کر کے آتی ہے اب آئیے دیکھیں کہ اگر عورت جو ہے ماں کی شکل میں ہے تو اس کا کیا مقام ہے نبی محترم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابی رسول حضرت معاویہ بن جحمہ رضی اللہ تعالی عنہ آئے اور کہنے لگے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں جہاد کرنا چاہتا ہوں میں اللہ کی راہ میں جانا چاہتا ہوں اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے جانے کی اجازت دی دیجئے نبی محترم نے فرمایا حَلَّكَ مِنْ أُمْ اے صحابی بتلاؤ کیا تمہاری ماں زندہ ہے صحابی رسول نے فرمایا قال نعم جی ہاں نبی محترم نے فرمایا فلزمہا فإن الجنة تحت رجلیہا تم رک جاؤ جہاد میں مت جاؤ اپنی ماں کی خدمت کرو تم اپنی ماں کی خدمت کر کے جنت حاصل کر لو میرے بھائیو دوستو تو یہ حدیث بھی اس بات کی دلیل ہے کہ اگر عورت ماں ہے تو اس کا یہ مقام نبی محترم نے بتلایا ہے اسی طریقے سے اگر عورت بیوی ہے تو باعث تسکین ہے سکون ہے وہ بیوی شوہر کے زندگی میں غموں اور ٹینشنوں کو دور کرنے والی ہوا کرتی ہے رب العالمین نے اپنی بہت ساری بڑی بڑی نشانیاں جہاں بیان فرمائی ہے ان میں سے نشانی یہ بھی فرمائی ہے فرمایا وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً پروردگار فرما رہا ہے کہ میری بڑی بڑی نشانیوں میں سے نشانی یہ بھی ہے کہ میں نے تمہارے لیے تمہاری ہی جن سے بیویاں بنایا ہے لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا تاکہ تم اسے سکون حاصل کرو مَوَدَّةً وَرَحْمَةً اور یاد رکھو تمہارے اندر الفت و محبت کو ٹوٹ ٹوٹ کر کے میں نے بھر دیا ہے رب نے آگے فرمایا
کی نکاح کے ذریعے جب ایک نکاح پڑھانے والا قاضی چند آیتوں کے ذریعے ایک مرد اور عورت کو نکاح کی بندھن میں جب جوڑ دیتا ہے پہلے دونوں اجنبی ہوا کہتے ہیں لیکن قربان جائے اس پروردگار پر کہ اس چند آیتوں کے ذریعے نہ بیوی شوہر کے بغیر قرار پا سکتی ہے نہ شوہر بیوی کے بغیر قرار پا سکتا ہے میرے بھائیو دوستو تو دنیا کے اندر عورت کو فائدے کے لیے بنایا گیا ہے لیکن افسوس ہماری کچھ کرتوتوں کی وجہ سے ہماری کچھ بدعمالیوں کی وجہ سے آج دنیا میں یہ میسج جا رہا ہے کہ بھائی مسلمانوں کے ہاں عورتوں کی کوئی عزت نہیں ہے کوئی ویلو نہیں ہے کوئی اہمیت نہیں ہے ان کے یہاں تو عورت بس صرف کیا ہے بچہ پیدا کرنے کے لیے رکھی جاتی ہے نعوذ باللہ یہاں تک کی بھی سننے میں آتا ہے ان کے ہاں بڑی بڑی پابندیاں لگائی جاتی ہے انہیں گھروں سے نکلنے نہیں دیا جاتا ہے اور یہاں تک بھی کہا جاتا ہے کہ انہیں پڑھنے اور لکھنے بھی نہیں دیا جاتا ہے یہ پروپیگنڈا اتنا زیادہ کیا گیا کہ ہماری کچھ مسلمان عورتیں بھی اس کا شکار ہو گئیں اور یہ کہنے پر آمادہ ہو گئیں کہ واقعی یہ برقع لگانا نقاب پہننا گھر سے بلا ضرورت نہ نکلنا یہ مولوی لوگ تو ہمارے اوپر بڑی پابندی عائد کرتے ہیں ہمیں گھروں میں بند کر کے رہتے ہیں رکھ دیتے ہیں میرے بھائیو دوستو ذرا غور کیجئے کہ ان کے ذہن و دماغ میں جو یہ بٹھایا گیا ہے کہ عورت کو اسلام نے کچھ نہیں دیا ہے بلکہ سب کچھ چھین لیا ہے میرے بھائیو دوستو عرب کے قبائل پر عرب کی دھرتی پر ایسے قبائل بھی موجود تھے کہ جب ان کی گھروں کے اندر بیٹیاں پیدا ہوا کرتی تھی تو باپ کے چہرے کا رنگ سیاہ ہو جایا کرتا تھا رب العالمین نے اس کا نقشہ سورۃ النحل کے اندر کھینچا ہے فرمایا وَإِذَا بُصِّرَ أَحَدُهُم بِالْأُنثَى ضَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ جب بیٹیوں کی بشارت دی جاتی تھی باپ کے چہرے کا رنگ کالا ہو جایا کرتا تھا اور کیا کہا کرتا تھا کہ اگر میں اس بیٹی کی پرورش کروں گا اگر میں اس بیٹی کو اچھی تعلیم و تربیت دوں گا تو سماج اور معاشرے کے اندر مجھے ذلت و رسوائی سہنی پڑے گی میرے بھائیو دوستو اس ماحول کے اندر اسلام نے عورت کو جینے کا حق دیا ہے نبی محترم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورت جو ہے وہ دنیا کی سب سے قیمتی دولت ہے حدیث پاک ہے کہ خیرکم متاع الدنیا المرأة الصالحة اگر عورت نیک بن جائے عورت صالحہ بن جائے تو کیا ہوگی یہ دنیا کی سب سے بڑی قیمتی دولت ہے لیکن جس عورت کو سب سے بڑی قیمتی دولت کہا گیا آج شیطان نے لیکن شیطان نے اس کو اپنی جال میں ایسا پھنسایا اور اس کو اپنی شکار کا ایسا ذریعہ بنایا کہ اس عورت کو فتنہ قرار دے دیا گیا بخاری شریف کی روایت ہے نبی اکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ما ترکت بعدی فتنة اثر على الرجال من النساء نبی محترم نے فرمایا کہ عورت جو ہے میری امت کے لیے مردوں کے لیے سب سے خطرناک فتنہ ہے غور کیجئے اس حدیث پاک کے اندر کہ ایک طرف بتایا جا رہا ہے کہ عورت نیک بن جائے متقی بن جائے پرہیزگار بن جائے صالحہ بن جائے تو ایک طرف کہا جا رہا ہے کہ عورت دنیا کی سب سے قیمتی دولت ہے لیکن دوسری طرف حدیث کو اس کے اندر اشارہ کیا گیا کہ عورت جو ہے مردوں کے لیے سب سے خطرناک فتنہ ہے آئیے ذرا غور کیجئے کہ اس کو فتنہ کس نے بنایا کیا اس کی نادانی نے بنایا کیا اس کی لاعلمی نے بنایا یا شیطان نے اس کو اپنے جال میں پھنسایا آپ ذرا دیکھیں آج ہمارے برادران وطن کے اندر کتنے ایسے بھائی ہیں کہ جن کے یہاں اللہ کے گھروں میں ہماری ماں اور بہنوں کے آنے کے لیے پابندیاں
پابندیاں لگائی گئی ہیں مسجدوں میں آئیں گی تو فتنہ برپا ہو جائے گا دنیا جہان کی جگہوں پر جائیں گی کوئی فتنہ نہیں ہے لیکن اللہ کے گھر میں پردہ ہو کر بے پردہ نہیں بلکہ با پردہ ہو کر کے آئیں گی اور کتاب و سنت کی باتوں کو سنیں گی تو کیا ہو جائے گا فتنہ برپا ہو جائے گا اور وہی جو عورتیں مائیں اور بہنیں با پردہ ہو کر کے ہماری مسجدوں کے اندر کتاب و سنت کی باتیں سننے کے لیے آتی ہیں آپ تعجب کریں گے سوشل میڈیا کے اوپر ایسے خطرناک خطرناک کمنٹ کیے جاتے ہیں کہ آپ سن کر کے دنگ رہ جائیں گے حیران رہ جائیں گے میرے بھائیو دوستو جبکہ آج ہم اور آپ جس ماحول کے اندر سانس لے رہے ہیں ہماری بہنیں مرتد ہو رہی ہیں ہماری بہنیں اپنے دھرم کا پرورتن کر رہی ہیں مذہب اسلام کو چھوڑ کر کے دوسرا مذہب اختیار کر رہی ہیں لیکن بھائیوں کا کہنا ہے نہیں رب العالمین سے دعا ہے کہ پروردگار ہمارے بھائیوں کو اپنے سلیم عطا فرمائے آج ذرا دیکھیے ہمارے معاشرے و سماج کے اندر جو بدعقیدگی پھیلی ہوئی ہے خاص طور سے خواتین کے اندر ان کے لیے ہم نے اور آپ نے کیا انتظام کیا ہے خطبہ مسنہ کے درمیان جو آیت کریمہ میں نے پڑھی ہے وہی ترجمہ کر کے اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں چونکہ ناظم جلسہ کی طرف سے اشارہ ہو رہا ہے کہ بات کو یہی پر ختم کیا جائے وہ آیت کریمہ سنا کر کے اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں رب العالمین نے فرمایا وَلِقُرْنَ مَا يُتُرَا فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ کہ اے نبی محترم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی عورتوں کو کہا کیجئے کہ وہ اپنے گھروں کے اندر کتاب و سنت کی تعلیم حاصل کیا کریں کتاب و سنت کو سیکھا کریں یہاں پر وذکرنا کا دو مطلب بیان کیا گیا ہے ایک مطلب تو یاد کرنے کا ہے اور دوسرا مطلب ہے کہ اپنے گھروں میں بیٹھ کر کے مثلا ساس اور بہو آپس میں کیا ڈسکس کریں یا ننند اور بھابھی آپس میں کیا بحث و مباحثہ کریں اس گھر کے اندر آج ساس اور بہو کے اندر ننند اور بھابھی کے اندر نماز کے بارے میں گفتگو کی جاتی ہے جنت کے بارے میں گفتگو کی جاتی ہے جہنم کے بارے میں گفتگو کی جاتی ہے قبر کے عذاب کو یاد کر کے گفتگو کی جاتی ہے نہیں نہیں بلکہ اگر ڈسکس کیا جا رہا ہے اگر مطالبہ کیا جا رہا ہے آپس میں تو کیا ہوتا ہے جہاں چار مائیں اور بہنیں اکٹھا ہوتی ہیں فرنوا کی شادی میں گئی تھی اس کا کپڑا کتنے کا تھا اس کا کتنے کا تھا میکپ کیسے کر کے آئی تھی ان چار چیزوں پر میرے بھائیو دوستو بحث و مباحثہ کیا جاتا ہے آخر میں رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ رب العالمین میری نگاہ جہاں تک جا رہی ہے ماشاءاللہ یہ پروگرام جیسا کہ ناظم اجلاس بار بار کہہ رہے ہیں کہ یہ تاریخی اجلاس ہو رہا ہے الحمدللہ سامعین کی تعداد کے ساتھ ساتھ مائیں اور بہنیں بکثرت آ رہی رب العالمین ہم سب لوگوں کی حاضری کو قبول فرمائے رب العالمین ہماری ماں اور بہنوں کو کتاب و سنت کو سن کر کے اس پر پوری پوری عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما رب العالمین جب تک ہمیں اور آپ کو اس دنیا کے اندر زندہ رکھے ایمان و اسلام پر زندہ رکھے اور جب ہم سب کا اس دنیا سے خاتمہ ہو خاتمہ بالخیر ہو اور زبان پر آخری کا مالا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روا دعا ہو آمین واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ